saying just be a good human being. इससे बड़ी कोई नाशुक्री की स्टेटमेंट आपको आज के पढ़े लिखे तबके में नजर नहीं आ सकती. Forget about Allah, असल में जुमला कंप्लीट यूं होता है, forget about Allah, just be a nice human being. किसी का दिल ना दुखाओ, यही मतलब होता है ना. दिस इज वन ऑफ द साइन ऑफ नाशुक्री. इसलिए कि आप उसकी नाशुक्री कर रहे हैं जिसने आपको दुनिया में इतनी नेमतों के दरमियान में रखा हुआ है. आप उसी से गाफिल हो गए, आप उसी को इग्नोर कर रहे हैं, आप उसी को लिफ्ट नहीं करा रहे, और आपकी नजर में कोई वैल्यू नहीं है किसी रिलीजन की. एक ये माइंडसेट. और दूसरा माइंडसेट ये होता है जो इंसान को अस्सक़लान की कैटेगरी में लाता है. सारे दीन जितने भी रिलीजन्स हैं उनको एक ब्लेंडर में डालो और उनकी एक स्मूदी बना दो. रमजान में सब स्मूदी पीने के शौकीन है ना. एक ब्लेंडर में सारे दीन डालो और उसकी स्मूदी बना के पी जाओ. इससे क्या फर्क पड़ता है कि कोई बुद्धिस्ट है या हिंदू है या ज्यू है या क्रिश्चियन है या मुस्लिम है. मानते तो सब कैपिटल जी से लिखे जाने वाले गॉड को ही है ना. सो व्हाट डिफरेंस डज इट मेक? इट्स ओके. ये नाशुक्री की दूसरी अलामत है अस्सक़लान की. इंसान हिदायत के रास्ते को डिफाइन ही नहीं कर पाएगा. सारी जिंदगी नाशुक्री और कंफ्यूजन में गुजर जाएगी. और जिन चीजों को एक बड़ा टैग लाइन हम नेकी समझ के लगाते रहे थे, आखिरत में कुछ नहीं निकलेगा. इसलिए कि हर नेकी के ऊपर अगर आपको हकीकत में आखिरत में भी नेकी का टैग चाहिए तो आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सील ऑफ अप्रूवल चाहिए. इसलिए हमने बात की थी, हर गुड डीड राइचियस डीड नहीं होती है. अपनी गुड डीड्स को राइचियस डीड्स में कन्वर्ट करने के लिए हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अप्रूवल चाहिए होता है. यही माइंडसेट है नाशुक्री के. जस्ट बी अ गुड ह्यूमन बीइंग, जस्ट ड्रिंक ऑल रिलीजन्स लाइक अ स्मूदी. ईद मनाओ या होली मनाओ, फर्क क्या पड़ता है? होली मनाई जाने लगे ना, अब तो ऑफिशियल लेवल्स पर स्कूल्स करने लग गए हैं. कोई फर्क नहीं पड़ता. हैलोवीन करनी है या कोई ईद पार्टी करनी है, कोई फर्क नहीं पड़ता. ईस्टर मनाओ या दिवाली मनाओ, सब कुछ तो हो रहा है. इससे नुकसान क्या हो रहा है? आप अपने कल्चर में इस्लाम को प्रमोट होता हुआ नहीं देख रहे. आपकी स्टेट इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, तो आप इस्लामिक का लफ्ज हटा दें. फिर जब आप इस्लामिक, हाँ हम रिस्पेक्ट करते हैं हर रिलीजन की, हम रिस्पेक्ट करते हैं हर रिलीजन की इबादतगाह की, हम रिस्पेक्ट करते हैं हर रिलीजन के कल्चर की जो उनका कल्चर है, बट वी कैन नॉट प्रमोट इट ऑन ऑफिशियल लेवल. इसलिए कि 97.5% पॉपुलेशन मुसलमानों की है. आपकी पॉपुलेशन में आपका सिर्फ एडल्ट नहीं होता, यंग क्राउड होता है. वेयर यू विल ड्रॉ द लाइन? कि आपका बच्चा होली मनाएगा या ईद मनाएगा, या आपका बच्चा हेलोवीन करेगा या क्रिसमस करेगा, और कल को वो आपसे आकर सवाल करेगा कि सभी तो मुसलमानों वाले सेलिब्रेशंस हैं. हाउ यू विल ड्रॉ अ लाइन? हाउ यू विल मेक अ डिफरेंस? जिस सेलिब्रेशन के पीछे, एक जुमला लिख लीजिए, आइंदा आपको इस पर सवाल पूछने की मुश्किल नहीं आएगी. जिस सेलिब्रेशन के पीछे, जिस कल्चर में भी जो सेलिब्रेशन है, जिस सेलिब्रेशन के पीछे उसकी रिलीजियस रूट्स होंगी, इस्लाम हमें उसको अडॉप्ट करने की इजाजत नहीं देता. एज सिंपल एज दिस. जिस कल्चर के, जिस रिलीजन के, जिस सेलिब्रेशन में उसकी रिलीजियस रूट्स हैं, इस्लाम हमें उस सेलिब्रेशन को अडॉप्ट करने की इजाजत नहीं देता. एंड वी आर नॉट गोइंग टू बी अ सॉरी मुस्लिम. अच्छा नहीं, कभी कभी कर लेते हैं. नहीं है, छोड़ दें. और ये क्या कौवा चला हंस की चाल अपने भी भूल गया? पहले डिसाइड कर लें आप कौवा हैं या हंस है. सही. जब आप एक दफा डिसाइड कर लेंगी तो आपके लिए चीजों को पकड़ना आसान हो जाएगा. जिंदगी को इस तरह से नहीं गुजारा जाता कि दो बोट्स हैं, एक पांव एक बोट में और दूसरा पांव दूसरी बोट में. स्टेबल जर्नी कैसे हो सकता है? एक कश्ती में आ जाइए, यू विल बी एट द सेफ साइड. आप खुद भी सुकून से रहेंगी और जो लोग आपकी कश्ती में बैठे हैं आप उनको भी सुकून में रखेंगी. वरना जब आप दो कश्तियों में दो पैर लटका के खड़ी रहेंगी
تو صرف آپ انسٹیبلٹی کا شکار نہیں ہوں گے، ان دونوں کشتیوں میں جو لوگ بیٹھے ہوں گے آپ ان کو بھی انسٹیبلٹی کا شکار کر رہی ہوں گی. تو یہ دو مائنڈ سیٹ ہیں جو الثقلان کی کیٹیگری میں آتے ہیں، جو ناشکری کی مینیفیسٹیشن ہے، جو اللہ کے حقوق کو چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں جسٹ بی اے گڈ ہیومن بینگ، حقوق العباد نبھاتے رہو. حالانکہ جس اللہ نے حقوق العباد دیے ہیں اسی اللہ نے آپ کو اور مجھے حقوق اللہ دیے ہیں. یا دوسرا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ سب ریلیجنز کو مانو اور سب ریلیجن جو ہیں وہ ایک ہی خدا کو ماننے والے ہیں. جب جب انسانوں نے یہ کیا ہے انسان آرگنائزڈ ریلیجن سے دور ہو گئے ہیں. آج وہ لوگ جو اس ملک کے اندر، جو اس دنیا کے اندر، جو مسلم امت کے اندر آرگنائزڈ پیٹرن پر ریلیجن کو فالو کرنا چاہ رہے ہیں، باقی معاشرے کو وہ ایلینز لگتے ہیں. اگر آپ میں سے کوئی خاتون اٹھ کر اپنی فیملی میں کہتی ہے کہ میں سیگریگیشن کروں گی اپنے بیٹے کی شادی میں، آپ کو کتنا اس کے اندر رکاوٹیں آتی ہیں اور آپ کو کتنا پریشر فیس کرنا پڑتا ہے. اور سیگریگیشن کا مطلب یہ سیگریگیشن نہیں کہ جیسے ادھر رائٹ اینڈ لیفٹ ہم نے درمیان میں 4 فٹ کے گملے رکھ دیے، ادھر مرد بیٹھے ہیں ادھر عورتیں بیٹھی ہیں، ہم کہتے ہیں یہ سیگریگیشن ہے. نہیں، یہ سیگریگیشن نہیں ہے. یا یو کین سے دیٹ از دا نمبر 1 اسٹیپ آف سیگریگیشن، بٹ دس از ناٹ دا سیگریگیشن. ایک ماں یہ کہتی ہے مجھے اپنے بیٹے کی شادی میں سیگریگیشن کرنی ہے، اٹ مینس کہ اب عورتیں ایک الگ جگہ پر ہوں گی، مرد ایک جگہ پر ہوں گے. اور یہ آسان ہوتا ہے خاندانوں میں کرنا یا مشکل ہوتا ہے؟ جو انسان آرگنائزڈ ریلیجن کو آج بھی فالو کرنے کی کوشش کرے گا اس کے لیے مشکل کریٹ ہوگی. صحابہ کے لیے مشکل ہوئی تھی یا وہ تو سب ایک دوسرے کو گلے میں ہار پھول پہنا رہے تھے؟ اچھا تو مسلمانوں کو ٹرافی، اسٹینڈنگ اویشن. صحابہ کے لیے بھی یہی مشکلیں تھیں. ان کے گھر والوں نے ان کو گھروں سے نکال دیا تھا، ان کے گھر والوں نے ان سے اپنے قبیلے سمیت بائیکاٹ کر دیا تھا. حضرت سعد بن ابی وقاص کی والدہ ہنگر سٹرائک پر چلی گئی تھی کہ جب تک تم محمد کا دین نہیں چھوڑو گے صلی اللہ علیہ وسلم میں کھانا پینا شروع نہیں کروں گی. اور پھر اس حد تک وہ اپنی ہنگر سٹرائک میں گئیں کہ آلموسٹ شی واز اباؤٹ ٹو ڈائی. جب ان کی بہن نے، سعد بن ابی وقاص کی بہن نے ان کو بلا کر کہا تو انہوں نے کہا میری ماں کی ایسی 100 جانیں قربان، میں اللہ کا دین نہیں چھوڑ سکتا. لیکن یہ وہی صحابی رسول ہیں کہ جن کی ماں کہہ رہی تھی کہ محمد کا دین چھوڑو، اور اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان میں آیات نازل کر دیں وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ لِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. اللہ نے انسان کے اوپر والدین کے ساتھ اگر کسی ایٹیٹیوڈ کو اڈاپٹ کرنے کا کہا ہے تو وہ صرف احسان ہے، وہ صرف دا بیسٹ ایٹیٹیوڈ ہے. تو یہ مشکلات تو ہمیشہ لوگوں نے محسوس کی ہیں. آرگنائز ریلیجن پر جو چلنے کی کوشش کرے گا اس کے سامنے مشکلات آئیں گی. مسلمان نام کے مسلمان ہیں، سیلیبریشنز میں ہم کہیں ہندو ہیں، کہیں کرسچن ہیں، کہیں ہم کسی اور کو فالو کرتے ہیں. دیکھ لیں اپنی ساری، اب جو ہماری شادیوں کا حال ہو گیا ہے، کیا وہ مسلمانوں والی شادیاں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کافی ہے. اپنی شادیوں کے اوپر اس کو سیٹ کر کے دیکھ لیں. آپ نے کہا برکت والا نکاح سادگی والا ہے. ہم نے کہا ہاں ہم نے مسجد میں نکاح کیا تھا، بڑی سادگی تھی. نکاح کا مطلب آپ کی پوری گیدرنگ. برکت والا نکاح سادگی والا ہے. ہماری شادیوں میں سادگی تو دور کی بات، وہ تو ایک الگ فیکٹر ہو گیا کہ ہم سادگی سے شادیاں کر رہے ہیں یا اسراف میں آگے سے آگے بڑھ رہے ہیں. کیا ہماری شادیوں میں اللہ کی نافرمانی کے فیکٹرز بھی ہوتے ہیں؟ تو نام کے ہم سب مسلمان ہیں. دلہن اور دلہا کا نکاح نامہ ریلیجن میں تو مسلم میں لکھا ہے نا، جبھی تو نکاح نامہ بن رہا ہے ان کا. اور کرتوت ہم خود جان سکتے ہیں. ہم نام کے مسلمان اور ہماری زندگیوں میں کبیرہ گناہ عام ہیں. ہم نام کے مسلمان، ربا بیسڈ اکانومی عام ہے. کیوں نہیں سٹینڈ لیا جاتا ہم سے کہ ہم کاروبار میں نہ لگائیں 6 فیکٹریز، 6 کی جگہ 2 ہوں، کم ہو 1 ہو، لیکن وہ رزق حلال کی ہو، ربا پر نہ ہو. اللہ اور اللہ کے رسول کی جنگ ہے سود لینے اور سود کا معاملہ کرنے والے کے لیے. کتنا مشکل ہوتا ہے اپنے اکاؤنٹس کو
प्रॉफिट एंड लॉस से निकाल कर कन्वेंशनल बैंकिंग के करंट अकाउंट में रखना। कभी कभी हमें लगता है माल कम हो जाएगा, लेकिन जो कम किफायत कर जाता है वो बरकत वाला होता है। आज हमारे घरों के अंदर शायद ये माल की बेबरकती है, माल का हलाल ना होना है कि हमारी औलादें हमारी दुश्मन, हमारी औलादें हमारी नाफरमान, हमारी औलादें रिबेलियस एटीट्यूड की तरफ, आपस में सिबलिंग्स बहन भाई कांस्टेंट झगड़े, आपस में रिश्तेदार कॉन्स्टेंटली एक दूसरे की जेलिसी पर, बाहर माशरा कॉन्स्टेंटली एक दूसरे को धोखा देने के लिए तैयार, जो जिसको जितना धोखा दे सकता है वो देता है। शायद ये माल की बेबरकती ही है, रिस्क का हलाल ना होना है। हम सब मुसलमान हैं, 97.5% आबादी मुसलमानों की है, लेकिन ये हमारा अथकलान की कैटेगरी में आना है। हम बोझ हैं जमीन पर। हाँ, हम नाम के मुसलमान जरूर हैं, लेकिन हम नाशुक्री की मिसालें कायम कर रहे हैं। ये मुल्क हमें जिस तरह से मिला है, हमें तो खैर कहानियों में ही पढ़ा है ना, हमारे दादा, हमारी नानी, हमारे बुजुर्ग वो जानते हैं कि उन्होंने कितनी कुर्बानियां दी हैं, फिर उनको कहीं जाकर ये मुल्क की नेमत मिली है। हम इस मुल्क की कितनी कदर कर रहे हैं। जिसको अल्लाह की कदर नहीं होती वो किसी की कदर नहीं करता, और जिसको अल्लाह की कदर हो जाती है वो अपनी हर नेमत का हक अदा करने की कोशिश करता है। तो ये जो यहाँ अल्फाज आए हैं सनफ़रुगु लकुम, मुफस्सिरून के मुताबिक अल्लाह ताला का एक सार्कास्टिक वे है ये, सनफ़रुगु लकुम, अन करीब हम तुम्हारे लिए फारिग होंगे। इसलिए कि ये वो लोग हैं जिनकी जिंदगी में अल्लाह की कोई वैल्यू नहीं थी। ये वो लोग हैं जो कहते थे क्या हर बात में अल्लाह अल्लाह करने लग जाती हो, क्या हर बात में रिलीजन लेकर आ जाती हो, क्या हर बात में हदीस और कुरान लेकर आ जाती हो। ये वो लोग हैं जिनका माइंडसेट था अल्लाह इतनी मामूली मामूली बातों पर मुझे थोड़ी पकड़ेगा। ये वो लोग हैं जिनका शायद सोच और अप्रोच ये थी कि अल्लाह तो बड़े मामलात संभालने में इतना बिजी है, अब मेरी जैसी एक मामूली सी खातून को अल्लाह ताला जो है वो छोटी छोटी चीजों पर कैसे ऑब्जर्व करेगा। ये वो लोग हैं जिनका माइंडसेट था अल्लाह तो रहीम है, वो कैसे मुझे जहन्नुम में डालेगा। इसलिए कि उनकी अप्रोच गफलत वाली और जाहिलिया वाली थी, इग्नोरेंस थी। दीन का इल्म हासिल किया लेकिन पिक एंड चूज के साथ, अपने मतलब का। ये वो लोग हैं जिन्होंने कहा अल्लाह को पुकारना काफी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में तो बड़े डाउट्स हैं। ये तमाम के तमाम सुन लें, अल्लाह सार्कास्टिक वे में कह रहा है सनफ़रुगु लकुम, अनकरीब हम तुम्हारे लिए फारिग होंगे। क्या अल्लाह को एक काम करने के लिए दूसरा काम छोड़ना पड़ता है? आपके और मेरे जैसे कमजोर से इंसान भी मल्टीटास्किंग करना जानते हैं। आप यहाँ बैठे हुए लिख भी रही हैं, हो सकता है साथ साथ टेक्स्ट भी कर रही हूँ किसी को, मुझे भी सुन रही हैं, साथ साथ आपका जहन भी चल रहा है। मल्टीटास्किंग आप करती हैं ना। और खवातीन के तो अल्हम्दुलिल्लाह का बाज दफा लगता है खवातीन के 2 हाथ नहीं होते, 10-12 हाथ तो होते हैं, खासतौर पे इफ्तारी से पहले पहले। माशाल्लाह, अल्लाह ताला सेहत और ईमान के साथ ऐसे ही दौड़ता भागता रखे। अल्लाह ताला ने आपको और मुझे नेमतें ही नेमतें दी हैं। अल्लाह वाज़े करना चाह रहा है थोड़ी सी अक्ल इस्तेमाल करो। एक इंसान भी मल्टीटास्किंग करता है, चलो ये तो इंसान हो गया, फिर भी हम समझ लें कि इंसान लिमिटेड है, अक्ल लिमिटेड है, ताकत लिमिटेड है, एनर्जी लिमिटेड है। हो सकता है हमें एक काम के लिए अपने दूसरे काम को रोकना पड़े, लेकिन अल्लाह की जात कामिल है। अल्लाह को किसी एक तरफ मुतवज्जे होने के लिए किसी दूसरी तरफ से अपने आप को डिटैच नहीं करना होता। फिर भी अगर अल्लाह ताला ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है कि अनकरीब हम तुम्हारे लिए फारिग होंगे, यानी बी अटेंटिव, फोकस तो अभी भी तुम्हारे ऊपर है, अब तो तुम्हें मजीद जो है हम बहुत अटेंशन के साथ देखेंगे। वो दुनिया जो खत्म होने वाली है, सनफ़रुगु लकुम, तमाम कायनात खत्म हो जाएगी, फिर तो सारा फोकस इंसान और जिन के हिसाब किताब पर ही होगा। अगर कोई ये समझता है कि अल्लाह कॉस्मोस को चलाने में इतना बिजी है,
اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اللہ اس وقت جو اینیمل کنگڈم اور پلانٹ کنگڈم ہے انہی کی رسپانسبلٹیز اور انہی کی نیڈز پورا کرنے میں بڑا بزی ہے، تو بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے جب یہ دنیا ختم ہو جائے گی. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ وَإِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ، جب زمین کو فلیٹ کر دیا جائے گا، کوٹ کوٹ کر، سب ختم، فنا. وَإِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ، اور سورج کو لپیٹ دیا جائے گا، تمام مخلوقات ختم ہو جائیں گی. چلو تم کہتے تھے اللہ بڑا بزی ہے، ویری سارکیسٹک وے، اب تو اللہ فارغ ہو گیا، تمام مخلوقات فنا ہو جائیں گے، انسان وقتی فنا ہوں گے. پہلا ٹرمپٹ بلو کیا جائے گا، ہر مخلوق کو موت آ جائے گی. سیکنڈ ٹرمپٹ پر کیا ہوگا؟ فیز 2، تمام انسان اور جن دوبارہ کھڑے کر دیے جائیں گے اور روز محشر کی طرف ان کو ڈریگ کیا جائے گا. اب اللہ کا سارا اٹینشن ان دو مخلوقات کے حساب کتاب پر ہوگا. وہ جو دنیا میں سمجھتے تھے اللہ کے پاس ٹائم نہیں ہے میرے جیسی معمولی سی انسان پر فوکس کرنے کا، اب اللہ کا سارا فوکس اسی انسان پر ہوگا. سَنَفْرُغُ لَكُمْ، let the interrogation begin. اور انٹیروگیشن کوئی جج نہیں کر رہا دنیا کا، کوئی پولیس آفیسر نہیں کر رہا، یہ اللہ سبحانہ و تعالی ہے. اسی لیے اس مقام پر سورہ رحمان کی کہا جاتا ہے کہ یہاں سے قیامت کا انٹروڈکشن شروع ہو رہا ہے، اور ایک طرح سے آپ کو یہاں امپیکٹ ملے گا. اللہ کا یہ تمام آیات مینشن کرنا الرحمن کا یہ انڈائریکٹ مرسی ہے کہ اس وقت کے آنے سے پہلے ہی اپنی تیاری کر لو، اس وقت کے آنے سے پہلے ہی اپنے اعمال کو درست کر لو. سَنَفْرُغُ، we shall make time just for you. فراغا عربی میں کہتے ہیں، جیسے اردو میں آپ کہتے ہیں فارغ، کسی کام سے مکمل فارغ ہو جانا. فراغا عربی میں کہتے ہیں، مثال دینے کے لیے آپ کو ڈکشنریز میں ملتا ہے، وہ کہتے ہیں گلاس پانی سے بھرا ہوا تھا، آپ نے سب پی لیا تو اب خالی ہو گیا. کسی چیز کا مکمل فارغ ہو جانا. اور اللہ تعالیٰ نے یہاں گناہ گاروں کو، ناشکرے لوگوں کو، اور اپنے ڈس بلیورز کو، جنہوں نے اللہ کی بات پر ایمان لانے سے انکار کر دیا، اللہ نے ان سے کہا ہے کہ اب میرے عدل کی ساری اٹینشن نافرمانوں کی طرف ہوگی قیامت کے دن. بالکل جیسے قیامت کے دن اللہ کی 99% رحمت کی اٹینشن تمام کی تمام مومنین پر ہوگی. واضح کر دیا گیا. یہ جو یہاں پر سین آیا ہے نفرغو کے شروع میں، سا، سین زبر سا، یہ آتا ہے نیئر فیوچر کو پریزنٹ کرنے کے لیے. قرآن میں 2 حروف آتے ہیں جو نیئر فیوچر کو پریزنٹ کرتے ہیں. ایک آتا ہے سین زبر سا جو یہاں آیا ہے، ایک آتا ہے سوفا. سوف تعلمون آتا ہے نا قرآن میں، ان قریب تم سب جان لو گے. سا اردو میں ترجمہ آپ کو مور اور لیس ان دونوں کا ایک ہی جیسا ملتا ہے. سا ان قریب ان نیئر فیوچر، سوفا ان قریب ان نیئر فیوچر. لیکن عربی زبان میں ان دونوں میں فرق ہے. عربی زبان کا کوئی بھی ایک لفظ یا کوئی بھی ایک حرف دوسرے کا پرفیکٹ سبسٹیٹیوٹ نہیں ہوتا. ہر لفظ کی اپنی کونوٹیشن ہوتی ہے، ہر لفظ میں انریچڈ میننگز ہوتے ہیں. سا جب آتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے immediately I will give you. سعودی کا immediately I will give you، میں تمہیں بس ابھی دے رہا ہوں، ابھی دوں گا. اور اگر سوفا آتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے I will give you in a while. اس کا یہ ترجمہ بنتا ہے کہ ابھی میں تھوڑے ٹائم میں تمہیں دوں گا. یہاں پر آیا ایھا الثقلان، ثقلان ڈیول ہے، تثنیہ، اے زمین کے 2 بوجھو، یعنی کون کون؟ جن اور انسان. اور یہ دونوں مخلوقات اکاؤنٹیبل مخلوقات ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا ہے کہ میں تمہارے لیے فارغ ہوں گا اے جنوں اور انسانوں، تو یہ کن انسانوں کی بات ہے؟ جو ناشکر، نافرمان اور سٹربن انسان تھے، کہ اللہ اب تمہاری طرف پوری اٹینشن کے ساتھ پرومیننٹلی آنے والا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ اس آیت کے بارے میں لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں اس آیت میں تخویفن ہے، اس آیت میں تھریٹ ہے. اللہ نے تھریٹ دی ہے جنوں کو اور انسانوں کو، وہ جو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں.
تاکہ ابھی وہ اپنی غلطی کی اصلاح کر لیں. کہ اللہ کبھی اتنا فری نہیں ہوتا ہے کہ اس کو باقی سارے کام چھوڑنے پڑیں تاکہ وہ ایک کام کو سنبھال لے. ثقل عربی زبان میں کہتے ہیں a load on top of the camel. بالکل جیسے انسان اور جن زمین کے اوپر ایک بوجھ ہیں، اسی لیے انسان اور جن کے لیے ثقل کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. جو اونٹ کے اوپر کوئی وزن رکھا جاتا ہے اس کو ثقل کہا جاتا ہے. آئیڈیا کیا دیا گیا؟ وہ انسان اور وہ جن جو نافرمان ہوتے ہیں وہ اس زمین پر بوجھ ہیں.